امریکی مکاؤ، نیوزی لینڈ کی ایڈینوری، آسٹریلین کا کٹو اور ارجنٹائن کی روزیلا، یہ نایاب نسل کے پرندے لائے گئے ہیں پشاور، جنہیں دیکھ کر بچے بڑے سبھی محظوظ ہوئے۔ پرندوں کی نمائش میں کشمیری را، یورپین یلو برڈ اور امریکی کاکٹیل کی اہمیت اپنی جگہ، لیکن شوخ رنگوں اور مخصوص جسامت کے باعث مکاؤ سب کی دلچسپی کا مظہر رہا۔ مجھے تو بہت سارے برڈس پسند ہیں، لیکن آئی پرسنلی لائک دس ون، مجھے یہ مکاؤ بہت پسند ہے کیونکہ اس میں بہت سارے ڈفرینٹ کلرز ہوتے ہیں اور وہ بہت اچھا لگتا ہے۔ بہت اچھا لگ رہا ہے یہاں پہ دیکھ کر، اتنے سارے پرندے کلرفل اور بہت ڈفرینٹ ٹائپس ہیں یہاں پہ۔ It's a really great. I've seen here a South American parrot and a circle falcon, and also I have seen the Arabian chicken. اس نمائش میں بچوں کی خصوصی دلچسپی اور سوشل میڈیا کے لیے منچلوں کی سیلفیاں بھی قابل دید رہیں۔ کیمرہ مین عمران خان کے ساتھ صبا رانی، آج نیوز، پشاور۔